کائنات کے سارے عہدے رتبے افسران غوث کتب افضال ولی نبی رسول سب کو اکٹھا کر لیا جائے جتنا ان کا مقام ہے اور میرے نبی کا جو مقام ہے ایک مصرے میں میں کہنا چاہتا ہوں اور میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کون میرے نبی کا ایسا عاشق ہے جو محفل میں آ کے چپکے سے بیٹھ گیا ہے اور نبی کے نام پہ ہاتھ بلند نہیں کر رہا حضرات اکرام کی قدر دعا دے رہا ہوں مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے سفر کر کے آیا ہوں دعا دے رہا ہوں اس جملے پہ اپنے نبی کی شان سن کے جو سب سے اونچی آپ کی بحث میں سبحان اللہ کی صدا کو بلند کرے موت نہ آئے جب تک ہر کی آنکھوں سے نبی کا روضہ نہ دیکھ لے بہت بڑی دعا بھی ہے اپنے اپنے عشق کے بیت باندھ کے صرف ایک جملہ میں نے کہنا ہے اور چادروں سے آپ باہر نکلنے چاہیے کہ ساری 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 دنیا کے کمال ایک بات ہے موقع دے رہا ہوں ساری دنیا کے کمال ایک بات ہے حسین دے ساری دنیا دے کمال ایک پاسے حسین دے نانے دی زلف دا بال ایک پاسے بعد ایک مطابق ایک جملہ میں نے کہہ دیا الحمدللہ آپ کا ذوق دیکھے دل کو بڑی تسکین حاصل ہوئی بلا تسکین تسلی ہندوستان شہر شاہ نقابت استاد یہ مکرم قابل سب احترام میرے مسئلہ کے سرزمان تسلی ہندوستان نقیب بے بدل نقیب لاسانی الحمدللہ ایسی شخصیت جو اس وقت ملک پاکستان کے اندر اپنے مسئلہ کی سرزمانی کرتے ہیں نقابت کی دنیا میں صرف شیر نہیں قرآن و حدیث کی روشنی اپنا مسلک اپنا عقیدے کو جو بیان کرتے ہیں بلا تفریق صاحب کے نقابہ دے رہا ہوں عالی نبی کی اولاد علی پیر سید اکرم علی شاہ صاحب گیلانی نو مرتبہ گولڈ میڈل ایم اے عربی ایم اے اسلامیات ہم سے مخاطب ہوتے ہیں سیدزادے کی آمد پر دایا ہاتھ بلند کرنا ہے میرے دادا کی اکی نگری کے ہم آئے ہیں لاہور والی سرکار دادا حضور کے قدموں سے آئے ہیں دایا ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ حیدر حضور قبلہ پیر سید اکرم علی شاہ صاحب گیلانی گولڈ میڈل نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الامين المقيم الحليم الكريم الرؤوف الرحيم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام احباب مل کے درود پاک الصلاۃ. صرف ایمان والے کو اجازت مولا نہیں ہے جس کے سینے میں شمع ایمان جل رہی ہے ذرا پکار کے بتائے کہ آپ سب حضور کے غلام بیٹھے ہیں. مل کے درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے گا. الصلاۃ. نئے سال کی ابتدا ذرا مولا کے نام سے سرکار کے درود و سلام سے کرنی ہے. ہاتھ بلند کر کے کیونکہ جیسے گھر جائیے پہلے وہ اخرائی کا سلام عرض کریب ہے. سونے کے درد میں آیا ہاتھ بلند کر کے الصلاۃ. بڑی محبت ساری زندگی انسان نے اپنے منہ سے کھانا ہے لیکن نو مہینے ماں کے بطن میں بھی تم نے زندگی گزاری تھی. حضرت اس وقت رب کے کائنات نے رزق زبان سے نہیں دیا بلکہ ناس کے ذریعے تجھے رب کے کائنات نے خوراک عطا کی. تیری زبان کو مولا نے پاک رکھا. آواز آئی اس لیے پاک رکھا ہے شاید محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھنے والی. حضرت مولا نے پاک رکھا تھا جو بعد میں گنگا کر میں مولوی کی ہے جو ابھی تک پاک بیٹھے ہیں ہاتھ بلند کر کے پربھو سے جھوم کے رب چون کے ہاتھ بلند کر کے درود و سلام پیش کریں گے. اصلا تو جو نبی کو سچا مانتا ہے اور سچا بیٹھا ہے نبض چل رہی ہے ہاتھ بلند کر کے اصلا تو مسند ابی یعلا حدیث کی کتاب حضرت قبر مصطفیٰ ہے کو لکھتا ہوا ہے پیچھے سے کو آیا آ کے اٹھایا پوچھتا ہے کون ہو آپ شہر سیال کوٹ کے باسیوں سننا نہان کر کے رہنے والوں سننا. جب اس بندے نے چہرہ اٹھایا کون ہے میزبان مصطفیٰ ابو ایوب انصاری ہے نیوی آنا پر ہو رہا ہے ساتھا نبی کوٹھے اندر چڑھے ہوئے چڑھے رہے ہیں خدا کی قسم اسی نے اپنے ہاتھ بلند کر دیا سبحان اللہ. پورے نبی نے نئی سرکار کی سواری کہیں نہیں رکی. وہ ابو ایوب انصاری کا دروازہ ہے. آقا فرماتے ہیں نبی تو نبی رہا نبی کی مشری کو بھی پتا ہے کہ کہاں محمد کا دیوانہ رہتا ہے. رب نے کعبہ کی قسم اونٹنی کی ہے جاتی ہے نبی کی سوچ اس کا اللہ سلامت رکھے. حضرت وہ ابو ایوب انصاری اٹھتے ہیں اور اٹھ کے جملہ بولتے ہیں پورے سیال کوٹ کو نظر کر رہا ہوں. اہل سنت کو اللہ نے وہ عقیدہ دیا جو صحابہ کا عقیدہ ہے. آپ کا جو مجھے اٹھانے والے میں کسی بھی بت کے پاس نہیں بلکہ اپنے زندہ نبی محمد علیہ السلام آیا جس کا عقیدہ صحابی والا ہے. ہاتھ بلند بلند کر دے اسلام حضور خوش ہو جائے غلام پکا رہے ہیں السلام علیکم یا دائیں بائیں دھیان بھی رکھے کون نہیں پڑ رہا السلام علیکم یا رسول اللہ والا رب کی نماز پڑھتے ہو رب کے کعبہ کی قسم جس دروازے پہ فقیر مانگنے جاتا ہے کہا کرتا ہے تیرے بچے میں خیر مولا تیرے در پر تیرے سوالی آ گئے اب کیا کریں تیرے بچے میں خیر مشرق ہو جائیں گے کیونکہ لامیا لے وہ لامی تیرے بچے کوئی نہیں تو کیا کریں. رب نے کہا جماعت میری ہے بچیاں خیر بننی اگر چاہتے ہو کہ چھولی بھر جائے تو اچھا ہی آپ کا بیٹھ کے کہو مولا میرے محمد کے بچیاں کی خیر ہو میرے حضور نے بچیاں کی خیر بننے ہم کھلا نکل کے مارا آلے کا پالے کا سارے کا کیا ہوئی بھیا ابھی آواز نہیں آئی جل کے اچھا تو آوازیں کیا آگے کے سیل والے کے سلام ہو بس سلام علیکم یا
شفیع منذرین والا آنے کا واسطہ کا یا رحمہ دلیل ہاتھ بلا دے کر کے رحمہ دلیل اللہ سلامت رکھے گوندل والوں کو آباد کو شریف فرما ہے اللہ بڑی محبت مولا یسلم وسلم دائما ابدا على حبیب خیر الخلق كل ذی محمد سید الکونین وسکرین والفریقین من حرم ومن عجبی سنتر رضا عن ابی بکر وعن عمر وعن علی وعن عثمان بن کرمین صوبال جو چاہتے ہیں قیامت کے میدان میں حضور شفاعت عطا کر دے دعا مانگے فوال حبیب النبی 6 جولائی کو سرکار کے قدموں میں مدینہ شریف تھا آقا کے قدموں میں کھڑا ہوا اور جو قدموں میں تالا لگا ہوا ہے دروازے کو حضور کے روضے کو اس پہ آج بھی لکھا ہے فوال حبیب النبی تجھا شفاعت ہو لکل حولین من الاحوال مختلفین آخری دعا یا رب بن مصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الرحمة حضرات گرامی اللہ وحدہ لا شریک لا تعداد حمد و ثنا کے بعد کروڑ ہم کو درود و سلام آقا نعمت ختمی المرتبہ نور شمس و قمر ذات والا دہر شمس و دہا اگر سینے میں ٹھنڈ پڑے تو کہنا ہے سبحان اللہ یہ کسی کی تعریف نہیں ہو رہی اپنے آقا کی تعریف کر رہے ہیں جدہ ہو گئے خوش بھی ہوئی لہا سمجھ کر کے آقا سبحان اللہ آنا میرے کھڑے بیٹھے ہو میں بلانا واسطے تیار ہی نہیں میرے عاشق بیٹھے ہو نور شمس و قمر ذات والا دہر شمس و دہا جدی بیٹھ کے سر کے نہ بولے شمس و دہا اپنے نبی کا نام نہ بولے کہ سبحان اللہ شمس و دہا بدر الدجا نور الہدا داخل بڑا مبدا جود و صفا جناب کوئی کمپیر نہ چنے جب کا نیچے والا رب اوپر والے کو دو دفعہ نہ چوبے نام محمد پورا نہیں ہوتا خیال کوٹ کی سرزمین پہ چیلنج کر رہا ہوں اللہ اللہ کہو تو رب نہیں ملتے یہ محمد کہو تو نیچے والا رب بتا رہا ہے کہ اوپر والے رب کو دو دفعہ چومو گے یہ نام ہے جو نیچے والوں کو ہاتھ بلند کر کے ہاتھ بلند کر کے دل کے نام سے اٹھا حضرات چاچا سب سوالی ہو رہی تھی سائے پڑھ رہے تھے سر مدینے جا رہے ہیں